रहा है। और अगर आपकी तवज्जो हो तो यहाँ एक जुमला और कहना चाहूँगा। रब का लफ्ज़ जो है वो वाहिद है और आलमीन जमा है। रब्बुल आलमीन, एक रब इतने जहानों को पाल रहा है, एक रब इतने जहानों को पाल रहा है। सुभान चलो अल्लाह। इससे आगे एक और बात करूं। रब वाहिद है और आलमीन जमा है, तो एक रब के कई बंदे हो सकते हैं, एक बंदे के कई रब नहीं हो सकते। सुभान अल्लाह। इसलिए सुभान रब को अल्लाह। वाहिद रखा, आलमीन को जमा रखा। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं आपका भाई रियाज अली और आप देख रहे हैं रियाज अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज फिर मैं एक रिएक्शन बयान लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और आज का बयान है रिज़्क़ के हवाले से। और मौलाना साकिब रजा मुस्तफ़ाई ने इस बयान में बताया है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को रिज़्क़ कैसे पहुंचाता है। तो आप इस बयान को पूरा सुनें और आप सच्चे और अच्छे बयान सुनने के लिए हमारे चैनल रियाज अली ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए बयान को शुरू करते हैं। और उसको पता है किसको क्या देना है और उसको वो बहम पहुंचा रहा है। इंसान को तरह तरह के खाने चाहिए, एक खाने से ये उकता जाता है। भैंस तो सवेर शाम दोपहर वो चारा ही खाती है। कभी नहीं उसने कहा कि कोई नाश्ता तब्दील कर दो। इस सर झुकाए हुए वो सुबह भी वो खा रही होती है, शाम को भी वो खा रही होती है। लेकिन इंसान है वो एक चीज़ 2 दफ़ा खाए तो वो कहता है ये तो सुबह भी ली थी। सवा दे कर ही आए जामे तगय्युर भी ज़रूरी है। कोई रुत हो उम्र भर अच्छी नहीं लगती। इसकी तबीयत में तनव्वु है। कभी कहता है कि मुझे खाने के लिए मीठा चाहिए, कभी कहता है मुझे नमकीन चाहिए, कभी कहता है चटखारेदार चाहिए, कभी लहमियात की आरजू होती है, कभी सब्जियों की तरफ इसका दिल माइल होता है, कभी कहता है कि नहीं आज मैंने ये लेना है, आज मैंने वो लेना है। और मेरे अल्लाह ने इसके लिए सारे इंतज़ाम कर रखे हैं। जी जी, अल्लाह। सुभान अल्लाह। और जिसको एक चाहिए उसको एक ही दे रहा है, और जिसको जितना चाहिए उसको उतना दे रहा है। हमें तो इंडिया के लिए आधा किलो या 1 पाव गोश्त चाहिए होता है, लेकिन शेर को मैंने अफ्रीका के अंदर लाइव नाश्ते करते देखा है और वो पूरा हर्म जो है वो हड़प कर जाता है। अल्लाह रोज उसे देता है। हंस एक परिंदा है, वो सुच्चे मोती खाता है, और सुच्चे मोती पंसारी से आप लेने जाएं तो तोलो माशों में मिलें, और वो भी लाखों रुपए में, और वो भी तयक्कुन से। आप नहीं कह सकते कि इसमें 2 नंबरी तो नहीं है, ये वाक़तन सही है, क्योंकि आजकल तो ये चीज़ें चलती हैं। लेकिन उसको पेट भर के चाहिए होते हैं सुबह शाम दोपहर। और दुनिया के ऊपर एक हंस नहीं रखा हुआ अल्लाह ने, लाखों हंस करोड़ों हंस दुनिया पे पाए जाते हैं, और उनको अरबों मोती रोज चाहिए, अल्लाह रोज अता कर रहा है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ये है उसकी रबूबियत, जिसको जो चाहिए वो अता कर रहा होता है। रब्बुल आलमीन, तमाम जहानों का पालने वाला है। रब का माना उलमा ने ये किया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमाते हैं अन्नहु मालिकुद दुनिया व अन्नहु मालिकुल उखरा, ये दुनिया का भी मालिक है और आखिरत का भी मालिक है। रब ये सिर्फ दुनिया में ही नहीं, आखिरत के अंदर भी उसके खाने करम पे लोग पल रहे होंगे, और दुनिया में भी उसके खाने करम पे लोग पल रहे हैं। अब आलम क्या है? मा सिवल्लाह को आलम कहते हैं। उलमा ने इस पर बहुत कुछ लिखा, लेकिन हज़रत वहब बिन मुनब्बा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि 18,000 आलम हैं, उनमें से एक आलम ये आलम दुनिया है। बहुत सारी चीज़ें हैं, हमारी इंसान की पहुँच ही वहाँ तक नहीं है। वमा यालमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु, अल्लाह के लश्करों को कौन जाने? अल्लाह, वही जानता है उसने क्या क्या पैदा किया। इंसानी मुर्ग़ अकल थक के गिर जाता है। अल्लाह अकबर। तो बेशक बेशक। कहा रब्बुल आलमीन, तमाम जहानों का पालने वाला। अच्छा, यहाँ रब्बुल मुस्लिमीन नहीं कहा गया, रब्बुल मुतीईन नहीं कहा गया, रब्बुल मुत्तकीन नहीं कहा गया। सिर्फ नेकोकारों का, अच्छे लोगों का रब हो। जो नहीं मानते वो उनका भी बेशक बेशक बेशक। जो इनकार करते हैं उनका भी रब है। अल्लाह अकबर। ये उसकी रबूबियत की शान है कि वो अपनों बेगानों को सबको नवाज रहा है। और अगर आपकी तवज्जो हो तो यहाँ एक जुमला और कहना चाहूँगा। रब का लफ्ज़ जो है वो वाहिद है और आलमीन जमा है। रब्बुल आलमीन, एक रब इतने जहानों को पाल रहा है, एक रब इतने जहानों को पाल रहा है। सुभान चलो अल्लाह। इससे आगे एक और बात करूं। रब वाहिद है और आलमीन जमा है,
تو ایک رب کے کئی بندے ہو سکتے ہیں، ایک بندے کے کئی رب نہیں ہو سکتے۔ سبحان اللہ، اس لیے سبحان رب کو اللہ، واحد رکھا، عالمین کو جمع رکھا۔ بے شک سبحان اللہ۔ کیونکہ اگر ایک خادم جو ہے، ایک غلام 5-6 آقا رکھے تو ایک کہے پانی لے کے اور دوسرا کہے کہ میرے حقے میں آگ بھرو، اور تیسرا کہے تو وہ کدھر جائے گا کدھر جائے گا، اور ایک آقا 100 خادموں سے بھی کام لے رہا ہے۔ تو رب کو واحد رکھا، عالمین کو جمع رکھا، اس لیے بندے کا رب ایک ہی ہو سکتا ہے، 360 نہیں ہو سکتے۔ رب ایک ہی ہوگا، اور ایک رب کے ہی بندے جو ہیں وہ ہزاروں ہیں۔ وہ تمام جہانوں کو پال رہا ہے۔ کیوں پال رہا ہے؟ کوئی ضرورت ہے اسے؟ جو بھی ہے، باپ اولاد کو پالتا ہے تو اس کے ذہن کے کسی گوشے میں ہوتا ہے یہ بڑھاپے کا سہارا بنے۔ شاگردوں کو استاد پڑھا رہا ہوتا ہے، اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ کل یہ میرے کاز میں میرے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، میرے ساتھی ہوں۔ ملازموں کے ساتھ ان کا باس کھڑا ہوتا ہے تو ان سے کام لینا ہوتا ہے، غرض ہوتی ہے۔ تو اللہ اتنے جہانوں کو پال رہا ہے تو کیا غرض ہے؟ الرحمن الرحیم، محض رحمان ہے نا، اسے کوئی غرض نہیں، وہ رحمان اور رحیم ہے اور یوں ہی پال رہا ہے۔ جو نہیں مانتا اسے بھی پال رہا ہے، اور جو مان رہا ہے اسے بھی پال رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ رحمان ہوا، وہ رحیم ہوا۔ ایسا نہیں ہوا کہ ایک بلی کو بہت زیادہ خوراک دے دی گئی اور وہ پھول پھول کے ہاتھی جتنی ہوگی، اور ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ایک ہاتھی کو خوراک کم ملی اور وہ چوہے جتنی رہ گئی۔ جس کی جو فطری استعداد ازلی جو اس نے خود مقرر کی ہوئی ہے، اس کے مطابق اس کی گروتھ ہوتی ہے اور اس کے مطابق اس کی تربیت کرنا ہے۔ خلاصہ ہے پورے قرآن کا سورہ الفاتحہ۔ جو سارے مضامین ہیں پورے قرآن میں وہ سمٹ کے سورہ فاتحہ کے اندر آ گئے ہیں۔ تو اس کا آغاز اللہ کی حمد سے ہو رہا ہے۔ الحمدللہ، تمام خوبیاں اللہ کے لیے۔ کسی کے اختیاری حسن پر، کسی کے اختیاری جمال پر جو ثنا کی جاتی ہے، ستائش کی جاتی ہے، اسے حمد کہا جاتا ہے۔ کچھ خوبیاں اختیاری نہیں ہوتی، غیر اختیاری ہوتی۔ اگر کسی کا رنگ سفید ہے، نقوش تیکھے ہیں اور اس کی آنکھیں نرگسی ہیں، اس کے دیگر اعضاء کا توازن بڑا اچھا ہے، تو یہ اس کا اپنا کمال نہیں ہے۔ ایک شخص عالم ہے، اس نے پڑھا، محنت کی، آگے بڑھا، تو یہ اس نے محنت کر کے ایک چیز حاصل کی، تو اس کا وصف بیان کرنا اور اس پر ثنا کرنا یہ غیر اختیاری حسن نہیں ہے بلکہ اختیاری ہے۔ تو کمال وہ ہوتا ہے جو چیزیں اختیاری ہوں۔ تو اللہ جل شانہ کی حمد اس لیے کی جاتی ہے کہ اس کی چیزیں، اس کا حسن غیر اختیاری نہیں ہے، وہ اس کا اختیاری ہے۔ اللہ اکبر۔ تو کسی کے اختیاری حسن پر تعریف حمد کہلاتی ہے، اور اگر وہ نعمت کے مقابلے میں ہو تو وہ حمد شکر کہلاتی ہے، اور اگر نعمت کے مقابلے میں نہ ہو تو اس کو حمد کہا جاتا ہے۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ الحمد کی تفسیر ثناء اللہ ہے، اللہ کی ثنا، اللہ کی تعریف۔ اور حضرت ضحاک بن مزاحم نے اس کا ترجمہ کیا ہے الحمدللہ رداء الرحمن، یہ رحمان کی چادر ہے۔ جس طرح چادر زینت دیتی ہے اور وقار کی علامت ہوتی ہے، اور اہل عرب کندھے کے اوپر چادر ڈال کر کے جو ہے وہ ایک خاص ان کی حیت ہوتی ہے۔ یہاں گرمی سردی سے بچاؤ کے لیے چادر لی جاتی ہے، لیکن عرب میں چادر جو ہے وہ زینت کے لیے لی جاتی ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ عرب علماء یہاں کندھے پہ چادر رکھتے ہیں، تو وہ زینت کے لیے ہوتی ہے، ضرورت کے لیے نہیں ہوتی۔ تو اس لیے یہاں جو رداء الرحمن کہا گیا ہے تو الحمد رحمان کی زینت ہے، وقار کی چادر ہے۔ ثنا کی جتنی بھی قسمیں اور جتنی بھی صورتیں ہیں وہ اللہ کے لیے، وہ ڈائریکٹ تعریف کی جائے تب بھی اللہ کی، انڈائریکٹ تعریف کی جائے پھر بھی اللہ کی ہے۔ یعنی پھول کو کہا جائے کیا خوب پھول ہے تو پھر بھی اللہ کی تعریف، اور کہا جائے سبحان اللہ پھول کو دیکھ کر پھر بھی اللہ کی تعریف، پاکیزگی اللہ کی بولی جا رہی ہے۔ اور اگر اس کی درزوں کو، اس سے مہکتی نکلتی خوشبو کو، اس کے رنگوں کا جمال اور اس کی لطافت دیکھ کر کے کہ واہ کیا کھلا ہوا شگفتہ گلاب ہے، تو آپ گلاب کی تعریف کر رہے ہیں لیکن خالق گلاب کی تعریف کر رہے ہیں، یہ انڈائریکٹ تعریف۔ تو
خوبی کی جتنی بھی صورتیں ہیں، چاہے وہ ڈائریکٹ ہو، چاہے وہ انڈائریکٹ ہو، چاہے وہ قولن ہو، رویتاً ہو، فعلاً ہو، جس طرح ہو، اللہ کے لیے ہے۔ اس کی تم کیوں سبحان اللہ، خوبیاں بیان نہیں کرو گے؟ الحمدللہ رب العالمین، وہ تمام جہانوں کو پالنے والا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو دوستو، جیسا کہ آپ نے سنا، مولانا ثاقب رضا مصطفی نے کتنے اچھے انداز میں یہ بیان میں بتایا کہ اللہ اپنے بندوں کو رزق کیسے پہنچاتا ہے اور کتنا پہنچاتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ بیان سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ بیان اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور ایسے ہی سچے اچھے بیان سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہم سے جڑ جائیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔